अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू हॉरर प्लैनेट स्टोरीज़। दुआ है कि अल्लाह पाक दोनों जहां की सारी नेमतें आप लोगों को अता फरमाए, मजबूर लोगों की मजबूरियां ख़त्म करे, अपनी रहमत के सदके हर घर में खुशियों की बारिश कर दे। आमीन सुम आमीन। तमाम न्यू व्यूवर्स से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि जब चैनल पे स्टोरीज़ सुनने के लिए आते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब किया करें, और अगर स्टोरीज़ पसंद आती हैं तो उसको लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में, और हमें कमेंट करके लाजमी बताया करें कि आप मुझे किस शहर से सुन रहे हैं। और अगर आपके पास भी ऐसे ही टेरिफाइंग और हॉरिबल स्टोरीज़ हैं तो आप हमसे शेयर कर सकते हैं, हम उसको लाजमी नरेट करेंगे। बढ़ते हैं अपने आज के वाक़ये की तरफ। मेरा नाम मियाँ एजाज़ है। आज से तकरीबन 30 साल पहले की बात है। ये वाक़या मुझे आज भी उसी तरह मनोवन याद है। उस वक्त मेरी उम्र कोई 20 साल के लगभग थी। मेरे बड़े भाई की गाड़ियों की वर्कशॉप थी लाहौर चौबरजी चौक में, जहाँ इस वक्त खान बाबा होटल है। उसके साथ काफ़ी जगह थी जहाँ बड़े भाई की वर्कशॉप थी। मैं सबसे छोटा था, इसलिए घर वालों का लाडला था, तो मैं कोई काम वगैरह भी नहीं करता था। कभी माँ से खर्चा ले लिया तो कभी अब्बा से, और जब दोनों से ही ना मिले तो फिर पैदल मार्च करके चौबरजी चौक भाई की वर्कशॉप जाता और उनसे कोई 5-10 रुपए बटोरने लगता। इस ज़माने में 5-10 रुपए की बड़ी अहमियत थी। एक दिन अम्मा अब्बा की तरफ से पैसों से इनकार हुआ तो बड़े भाई की शॉप याद आ गई। बस क्या था, उनकी वर्कशॉप की तरफ चल पड़ा। जबकि जून जुलाई की गर्मी के दिन थे, पसीने से शराबोर वर्कशॉप पहुंचा। भाई किसी की गाड़ी ठीक करके उसकी ट्राई लेने के लिए निकल रहे थे। उन्होंने मुझे देखते हुए कहा कि मुझे थोड़ा टाइम लग जाएगा आने में, तुम बैठो, और लड़के को आवाज़ दी जो उनका शागिर्द था। उसे मेरे लिए खाना लाने को कहा क्योंकि दोपहर का वक्त था। बाकी 2-3 लड़के जो भाई के पास काम सीखते थे, मेन सड़क के पास कुर्सियां डालकर बैठे हुए थे। वर्कशॉप में एक दरख्त था, उसके नीचे कुर्सी और पानी का मटका, और मटके के साथ जंजीर बांधकर एक सिल्वर का गिलास लटकाया होता था ताकि बाहर से आने वाले गिलास साथ न ले जाएं। और आज के दौर में भी हमारी कौम नहीं बदली, इलेक्ट्रिक वाटर कूलर के साथ गिलास बांधकर ही रखे जाते हैं। मैं वर्कशॉप में कुर्सी पर बैठा था कि वर्कशॉप के दरवाजे से एक आदमी आता दिखाई दिया, जिसने कोचवान कलर के कपड़े पहने हुए थे। कोचवान कलर उस दौर में तांगा चलाने वाले पहनते थे। इनका लिबास मखसूस होता था और आँखों पे भी ऐनक ऐसी लगी हुई थी जिसके शीशे काफ़ी मोटे थे और शीशों में से आँखें अजीब सी लग रही थीं। वो आदमी पास आया तो पसीने से शराबोर था। मैं अपनी जगह से उठा और उसको बैठने के लिए जगह दी और पास ही पड़े मटके से पानी गिलास में उंडेला और उनको पीने के लिए पेश कर दिया। उसने पानी पिया और मेरा शुक्रिया अदा किया। उस आदमी की उम्र कोई 40 के करीब मालूम होती थी, जिस वजह से ये सब मैंने एहतरामन किया था। शुक्रिया के बाद उसने मेरे बड़े भाई के मुताल्लिक दरियाफ्त किया तो मैंने उनको बताया कि वो तो बाहर गए हैं, उन्हें आने में टाइम लग जाएगा। तो उसने मुझे कहा कि तुम एजाज़ ही हो ना? तो मैंने भी हाँ में सर हिला दिया। उसने मेरे दूसरे भाइयों की खैरियत दरियाफ्त की, माँ बाप और बहनों के नाम लिए और पूछा कि सब ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। अब मैं शशोपंज में पड़ गया कि ये आदमी है कौन, और इसे हमारे सारे घर वालों का भी पता है, क्योंकि भाई के सारे दोस्तों को तो मैं जानता था। वो इसलिए कि जब भाइयों से भी खर्चा ना बन पाता तो मैं भाइयों के दोस्तों से भी पैसे मांग लेता था। जैसा कि मैं आपको बता रहा था, उसने सब घर वालों की खैरियत दरियाफ्त की। मैं हैरान था कि ये आदमी आखिर है कौन। फिर मैंने ख़ुद को तसल्ली दी कि जब सब घर वालों को जानता है तो भाई का कोई करीबी जान पहचान वाला होगा। उस आदमी ने मुझे मुखातिब करते हुए कहा कि यार एजाज़, खाना खाएं। मैंने कहा कि लड़का खाना लेने गया है, वो बस आता ही होगा तो मिल के खा लेते हैं।
کہتا نہیں یار، کچھ مزے کی چیز کھاتے ہیں۔ میں نے انکار کر دیا۔ اتنے میں لڑکا کھانا لے کر آ گیا جو ہم دونوں نے مل کر کھایا اور ہماری کافی گپ شپ بھی ہوئی۔ اتنی ہی دیر میں اس سے مانوس ہو گیا تھا۔ اس نے اٹھتے ہوئے کہا کہ اب میں چلتا ہوں، کل تمہارا انتظار کروں گا وہ سامنے نان حلیم والے کے پاس۔ اس کی حلیم بہت مزیدار ہوتی ہے، مل کر کھائیں گے۔ اور کہتا ہوا چلا گیا۔ اب میں اگلے دن کا انتظار کرنے لگا کہ کب مفتہ لگے اور میں نان حلیم کھاؤں۔ اگلے دن دوپہر کے وقت میں چوبرجی نان حلیم والے کی دکان کے باہر چلا گیا۔ وہ باہر کھڑا میرا ہی انتظار کر رہا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی میری طرف لپکا اور مجھے کہا، اتنی دیر کیوں کر دی؟ مجھے بھوک لگی ہے، آؤ کھانا کھائیں۔ کھانا کھانے کے بعد کچھ دیر گپ شپ کی اور وہ مجھ سے پوچھنے لگا کہ رات کو کہاں ہوتے ہو اور کیا کرتے ہو؟ میں نے کہا کہ لکشمی چوک شیش محل ہوٹل، جہاں چائے والا ہوتا ہے، دوستوں کے ساتھ وہیں ہوتا ہوں۔ شیش محل چائے والے کی خصوصیت یہ تھی کہ اس دور میں موبائل وغیرہ تو تھے نہیں۔ اس نے ہوٹل میں کھیلنے کے لیے کیرم رکھی ہوئی تھی، چائے پیو اور کیرم کھیلو۔ پھر وہ یہ سن کر کہتا، اچھا چلو پھر ہم آج رات کو بھی تم سے ملاقات کریں گے۔ رات کو میں شیش محل ہوٹل میں بیٹھا کیرم کھیل رہا تھا تو وہ موصوف وہاں بھی آدھم کے۔ بات چیت کا سلسلہ شروع ہوا اور کیرم بھی کھیلی گئی۔ اب اس کے ساتھ ملاقات کا سلسلہ روز بروز بڑھنے لگا۔ ایک دن مجھے کہتا کہ آؤ قبرستان کی طرف چلیں۔ ہم نے چوک جوبرجی سے نان حلیم کھائی اور میانی صاحب قبرستان کی طرف چل پڑے۔ مجھے آج بھی بڑی اچھی طرح یاد ہے کہ اس دن 9 محرم تھی اور لوگ اپنے پیاروں کی قبروں پر مٹی ڈال کر اور فاتحہ پڑھ کر واپس جا رہے تھے، کیونکہ اس وقت سورج غروب ہونا شروع ہو گیا تھا۔ اب وہ مجھے ساتھ لیے قبرستان کے اندر کی طرف جاتا جا رہا تھا اور یہاں تک کہ اب قبرستان میں ہمارے علاوہ کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ ویسے تو میں بہادر تھا، پھر بھی مجھے میرے اندر کہیں خوف محسوس ہو رہا تھا، لیکن جگرا بڑا کر کے اس کے ساتھ چلتا رہا اور آگے بڑھتا رہا۔ آگے آنے والے کسی بھی ناخوشگوار واقعے کے لیے بھی میں اپنے آپ کو تیار کر رہا تھا، کیونکہ میری چھٹی حس مجھے کسی انجان خطرے کی گھنٹی بجا رہی تھی۔ چلتے چلتے قبرستان میں ایک گھاٹی سی آئی اور اس سے نیچے اترنا شروع کر دیا۔ نیچے اترنے کے بعد ایک ایسی جگہ آئی جیسا کہ کسی جگہ سے نیچے مٹی نکالتے جائیں اور اوپر والی سطح باقی رہے۔ وہاں پہنچے تو اس کے نیچے کچی مٹی پر کچھ حصے میں ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے فرش ہوتا ہے، اور ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھنے کی بھی جگہ تھی، جہاں پر وہ جا کر بیٹھ گیا۔ بیٹھنے کے بعد مجھ سے پوچھنے لگا کہ ڈر تو نہیں لگ رہا؟ میں نے ڈر کو اپنے اندر ہی سمیٹتے ہوئے کہا کہ نہیں، مجھے ڈر نہیں لگتا۔ سن کر ہنسنے لگا اور کہنے لگا کہ تم ڈر گئے ہو، اور ہاں، آئندہ میں تمہیں ملنے کبھی نہیں آؤں گا۔ اگر تمہیں مجھ سے ملنا ہو تو کبھی بھی مغرب کے بعد چلے آنا، میں تمہیں یہیں ملوں گا۔ یہ کہہ کر اس نے مجھے کہا کہ اب تم جاؤ۔ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ اس وقت میری حالت کیا تھی۔ پاؤں منو وزنی ہو گئے تھے۔ قبرستان سے باہر آنے تک کا فاصلہ ایسا لگا جیسے پتہ نہیں کتنے سالوں میں نے یہ فاصلہ طے کیا ہو۔ باہر تانگے پر بیٹھ کر جیسے تیسے گھر پہنچا۔ پہنچتے ہی بستر پر گر گیا۔ 4-5 دن سخت بخار میں مبتلا رہا۔ میرے محلے کا ایک درویش بندہ تھا، مانگتا نہیں تھا، بس اپنی مستی میں مست رہنے والا۔ میں اپنے گھر کے باہر چبوترے پر بیٹھا تھا، وہ پاس سے گزرتے ہوئے رک گیا اور مجھے کہتا کہ آج کل تو بڑے بڑے لوگوں سے یاریاں لگا لی ہیں۔ میں نے جھٹ سے ان سے کہا کہ مجھے بتاؤ وہ کون ہے اور میری اس سے جان چھڑواؤ۔ درویش کہنے لگے، پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، وہ ایک مسلمان جن ہے جو کہ بینائی سے محروم ہے، اس کا تمہارے ساتھ جی لگ گیا تھا، بہرحال اب وہ تمہیں تنگ نہیں کرے گا،
اللہ دیاں رکھاں۔ یہ کہتا ہوا درویش آگے چلا گیا۔ سو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا ایک اور واقعہ۔ کیسا لگا آپ لوگوں کو؟ کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا۔ اور جو ویورز نئے ہیں، پہلی دفعہ میری سٹوری سن رہے ہیں، وہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن آن کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر نیو ویڈیو، ہر نیو ہارر سٹوری آپ تک پہلے سے پہل پہنچ سکے۔ پھر ملوں گی آپ سے نئی کہانی، نئے قصے، نئے واقعے کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔